नई हुकूमत आ गई, मुबारक हो आप सबको। IMF दरवाजे पे खड़ा है। 75 साल से हमने और कुछ नहीं किया सिवाय IMF प्रोग्राम करने के। दुनिया से भीख मांगो, फिर हम प्रोजेक्ट्स लगाते हैं। और गरीब के पास एक ही रिस्पॉन्स होता है, वो मुल्क से बाहर भागता है और पैसे कमा के अपनी फैमिली का कुछ करता है और बड़ा अच्छा करता है। हुकूमत की ज़रूरत ही नहीं। IMF भी आके यही कहता है कि टैक्सेस बढ़ाओ, और ये नहीं हमें समझ आती कैसे बढ़ाओ, पर बढ़ा दो। फिर IMF कहता है कीमतें बढ़ाओ, ये नहीं हमें समझ आती बिजली की कीमत कैसे बढ़ाओ, पर बढ़ा दो। हुकूमत बहुत बड़ी है। अगर किसी ने बिजनेस प्लान करनी है, उसको पता नहीं 3 महीने में टैक्स बदल जाएगा, 6 महीने में बदलेगा। क्या हमें एक्सपोर्ट बढ़ा के रिजर्व नहीं बढ़ाने? एक्सपोर्ट हमारे सेक्टर सारे बेचारे डरे बैठे हैं, इन्वेस्टमेंट कोई नहीं कर रहा, नया कारोबार कोई नहीं कर रहा, बिकॉज हमें पता नहीं टैक्स कब लग जाए। 122 नई सड़कें बना रहे हैं। भाई अगर आपके पास पैसा नहीं है और आपका कर्जा बढ़ा हुआ है तो क्यों बना रहे हैं? Welcome. You are listening to the podcast by Pakistan Institute of Development Economics, PIDE, the premier think tank of Pakistan in research, public policy and economics. नई हुकूमत आ गई, मुबारक हो आप सबको। माशाल्लाह हम एक और दफ़ा तरक्की की तरफ गामज़ान हो रहे हैं। बट जैसे कि आप सबको पता है, वी गॉट ह्यूज चैलेंजेस एंड IMF दरवाजे पे खड़ा है। और IMF का प्रोग्राम मेरा ख्याल हुकूमत ने पहले ही साइन करना है। शायद अगले 10-15 दिनों में IMF से डिबेट भी शुरू हो जाएगी और मार्च अप्रैल तक तो IMF का प्रोग्राम साइन हो जाएगा। अब मसला ये है कि IMF के प्रोग्राम तो हम शुरू दिन से करते आ रहे हैं। 75 साल से हमने और कुछ नहीं किया सिवाय IMF प्रोग्राम करने के। हमारी इकनॉमिक पॉलिसी मेरा ख्याल अगर मैं समराइज़ करूँ तो बड़ी सिंपल है। IMF के प्रोग्राम करो, दुनिया से भीख मांगो, सारे जो भी लेंडर्स हैं, वर्ल्ड बैंक हो, ADB हुआ, चाइना हुआ, जो भी हुआ, उससे हम भीख मांगते हैं और फिर हम प्रोजेक्ट्स लगाते हैं, जिसको हम हक हैक मॉडल कहते हैं। बार बार प्रोजेक्ट्स हम लगाते हैं। क्या ज़्यादातर हमें शौक है सड़कें बनाने का या बिल्डिंगें बनाने का या यूनिवर्सिटी बनाने का, तो ठेकेदारी के प्रोजेक्ट्स हम करते हैं, वो भी कर्जे लेके, और IMF के प्रोग्राम साइन करते हैं। इकनॉमिक पॉलिसी में हमारा कोई जोर नहीं। एक हमारा बहुत बड़ा चीज़ है जो हम कहते हैं बस गरीबी में हमने कुछ करना है, गरीबों के लिए कुछ करना है। हर TV प्रोग्राम पे आता है गरीब बेचारा क्या करे, उसको रिलीफ कैसे देंगे, गरीब बेचारा क्या करे। और गरीब के पास एक ही रिस्पॉन्स होता है, वो मुल्क से बाहर भागता है और पैसे कमा के अपनी फैमिली का कुछ करता है और बड़ा अच्छा करता है। हुकूमत की ज़रूरत ही नहीं। पर चले, IMF आ रहा है तो IMF से क्या बात करेंगे। IMF भी एक ही चीज़ करता है बार बार। IMF भी आके यही कहता है कि टैक्सेस बढ़ाओ, और ये नहीं हमें समझ आती कैसे बढ़ाओ, पर बढ़ा दो। फिर IMF कहता है कीमतें बढ़ाओ, ये नहीं हमें समझ आती बिजली की कीमत कैसे बढ़ाओ, पर बढ़ा दो, क्योंकि आपके नुकसान हो रहे हैं। हम सब मानते हैं, बिल्कुल मानते हैं कि बिजली का एक सेक्टर जो है या गैस का सेक्टर भी जो है बहुत ज़्यादा लॉसेस कर रहा है और उसको ठीक होना चाहिए। पर वो प्राइस इंक्रीजेस से नहीं फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि उसकी जो ब्लीडिंग है, उसकी जो हेमरेजिंग है, वो वहीं की वहीं बैठी हुई है। चाहे कुछ भी कर ले, उन्होंने लॉसेस करने हैं। बल्कि ये भी देखा है कि आप प्राइस बढ़ाते तो लॉस और बढ़ जाता है, बिकॉज लोग डिमांड कम करते हैं, तो हमने IPPs वगैरह के पैसे देने, लॉस और बढ़ जाता है। तो बिजली का सेक्टर जो है रिक्वायर्स डीप सर्जरी, रिक्वायर्स अ ह्यूज अमाउंट ऑफ चेंजेस। हम बात कर चुके हैं पाइड में, इस पर आपके लिए एक और वीडियो इस पर बनाएंगे। बहुत ज़रूरत है बिजली की चेंजेस की। उसके बाद वो कहते हैं जी कि आप टैक्सेस इंक्रीज़ करें। ये भी माना है कि हमारे पास टैक्सेस कम आते हैं, पर कम किस लिहाज से आते हैं? कम इस लिहाज से आते हैं कि हुकूमत बहुत बड़ी है। बहुत दफ़ा पाइड में कह चुके हैं, हुकूमत को छोटा करना पड़ेगा। पर होता क्या है, IMF प्रोग्राम में हुकूमत बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल IMF भी कहता है गरीबों के लिए कुछ और बनाओ, तो फिर हुकूमत बढ़ जाती है, हुकूमत का साइज़ बढ़ जाता है, बहुत सारी भर्तियाँ हो जाती हैं, तो फिर टैक्स तो देना पड़ेगा। फिर आपको भर्तियाँ जब करते हैं तो उनको घर भी देने हैं, उनको आपने पेंशन भी देनी है, उनको आपने और पता नहीं कितनी सब्सिडीज देनी है, तो फिर टैक्स तो चाहिए। फिर टैक्स GDP रेशो बढ़ाएं। पर जब हम टैक्स बढ़ाते हैं तो क्या होता है, हम टैक्स बढ़ाते हैं बगैर सोचे समझे कि जी बिजली पे एक टैक्स लगा दो, दूसरा भी लगा दो, तीसरा भी लगा दो। अगर हमने स्कूल फीस है उस पर भी टैक्स लगा दो। अगर हमने क्या कहते हैं बैंक से पैसे निकलवाने उस पर भी टैक्स लगा दो। फिर हम टैक्स पॉलिसी बहुत रैपिडली चेंज करते हैं। हर 3 महीने के बाद नया बजट आ जाता है, मिनी बजट। जब ये होता है तो क्या होगा कि जनाब लोग डर जाते। अगर किसी ने बिजनेस प्लान करनी है, उसको पता नहीं 3 महीने में टैक्स बदल जाएगा, 6 महीने में बदलेगा, कब बदलेगा, तो वो बेचारा डर के बैठ जाता है, पैसे रोक लेता है। वो कहता है पैसे मैं जेब में डालूँ तो बेहतर है या बाहर ले जाऊँ तो बेहतर है, तो वहाँ से मुसीबत पड़ जाती है। तो आई थिंक टैक्स की जो मुसीबत जो इन्होंने कहा टैक्स GDP रेशो इंक्रीज़ करें, ये 75 साल से काफ़ी नहीं हो गया? क्या इस पे IMF को सोचने की ज़रूरत नहीं
کہ 75 سال سے یہ ہو رہا ہے، اس کو ہم اور اتنے زیادہ نہ کریں، اس کو سوچ لیں کیا کوئی اور طریقہ ہے. پھر IMF اس کے ساتھ ہی کہتی ہے آپ کسٹم ڈیوٹی بھی بڑھا دیں، تو ٹیرفس بھی بڑھ جاتے ہیں. ٹیرف بڑھتے ہیں، ہم چیزیں منگوا نہیں سکتے، اور پھر اور چیزیں ہو جاتی ہیں کہ روک دو. فار ایگزامپل گاڑیاں آپ امپورٹ نہیں کر سکتے، گاڑیاں صرف لوکل مینوفیکچر سے لینی ہے، پھر آن بڑھ جاتا ہے. تو یہ بھی ایک عجیب چیز ہے. پھر اب جب گاڑیاں آپ پرانی گاڑیاں خرید رہے ہیں جن کی ٹیکنالوجی پرانی ہے، تو تیل بھی بڑھ جاتا ہے، تیل کی ضرورت، تو تیل بھی پھر آپ لے کے آتے ہیں. اور وہ پھر IMF کہتا ہے بھائی تیل لے کے آئے تو اور ٹیکس لگائیں. تو ایک عجیب قسم کا مسئلہ بن چکا ہے جس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. اور IMF ضروری نہیں کہ وہ ٹھیک کرے گی. میں نے کہا نا IMF تو پھنس گئی ہے، وہ ایک ہی طریقے سے سوچتی ہے. ہماری حکومت کو ڈفرینٹ سوچنا ہے. اب سوچ رہے ہیں نئے فارن فائنانس منسٹر کوئی بینکر آئیں گے یا کیا، آئی ہوپ کہ ان کی نئی سوچ ہو. اور پر نئے فائنانس منسٹر کے ساتھ کون ہے؟ تو وہی لوگ ہیں پرانے. تو کیا ہوگا؟ اب مسئلہ کیا ہے؟ IMF کا پروگرام تو صرف ٹیکس کی بات کرتا ہے، پھر کہتا ہے ریزرو بڑھانے ہیں. پھر جب ریزرو بڑھانے، ہم سب مانتے ہیں ریزرو بڑھانے بڑی اچھی بات ہے، ضرور بڑھائیں. تو ریزرو بڑھانے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہم بوروئنگ کر کے پیسے وہاں رکھ دیتے ہیں. کیا ہمیں ایکسپورٹ بڑھا کے ریزرو نہیں بڑھانے؟ تو ایکسپورٹ بڑھائیں گے تو کیسے بڑھائیں گے؟ اس پہ بات نہیں کرتے. ایکسپورٹ ہمارے سیکٹر سارے بیچارے ڈرے بیٹھے ہیں، انویسٹمنٹ کوئی نہیں کر رہا، نیا کاروبار کوئی نہیں کر رہا، بیکاز ہمیں پتہ نہیں ٹیکس کب لگ جائے گا، ہمیں پتہ نہیں کب کڑکی نکل جائے گی ہماری، کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسی بدل گئی ہے. تو ہر بندہ ہاتھ روکی بیٹھا ہے. IMF اس پہ سوچتا نہیں کہ ہاتھ کیوں روکی بیٹھی ہے. اچھا اگر ریزرو بلڈ اپ کرنے وہ بڑھانی ہے اپنی ایکسپورٹس، تو پھر ایکسچینج ریٹ کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے اس میں. ایکسچینج ریٹ جو ہے آپ کی ریئلسٹک ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ گورنمنٹ کنٹرول ہونی چاہیے. ہم نے تھرو آؤٹ آر ہسٹری گورنمنٹ کنٹرول ایکسچینج ریٹ لگائی ہے. اس کی وجہ سے ہم 5-6 دفعہ مار کھا چکے ہیں، جو ہم نے ڈاکیومنٹ بھی کیا ہے. ہمارے ملک میں 5-6 بہت بڑے کرنسی کرائسس آئے. کیوں؟ کیونکہ ہر فائنانس منسٹر، ہر گورنر سینٹرل بینک کہتا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ایکسچینج ریٹ پالیسی دبا کے رکھے، یعنی کہ ایکسچینج ریٹ کو موو نہ کرنے دیا جائے. ہم نے کئی دفعہ ریزروز خرچے ہیں، یعنی کہ ڈالر پھینکے مارکیٹ میں ایکسچینج ریٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے. جب ہم وہ کرتے ہیں تو پھر ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ فیوریبل ہو جاتی ہے امپورٹس کے لیے. جب آپ ایکسچینج ریٹ کو لوور کریں گے تو امپورٹ سستی ہو جاتی ہیں. پھر لوگ ماشاءاللہ آڈیز اور لینڈ کروزر وغیرہ منگواتے ہیں، بڑے خوش ہوتے ہیں، بٹ پھر قوم کے ریزرو چل جاتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھوتا کرنا ہے کہ مارکیٹ ڈٹرمنڈ ایکسچینج ریٹ ہونی چاہیے، کہ یعنی کہ جو بھی خرید و فروخت ہو اس کے تحت پرائس نکلے. پر IMF اس بات کو مانتی ہے، اور IMF کی آرٹیکلز آف اگریمنٹ بھی ہے کہ ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ مارکیٹ ڈٹرمنڈ ہونی چاہیے، یعنی کہ کاروبار چلنا چاہیے، اس کاروبار میں جو قیمت نکلتی ہے وہ ایکسچینج ریٹ ہونی چاہیے. بٹ پھر حکومت IMF کو کیا کہتے ہیں دیکھتی نہیں، اور حکومت کنٹرول کر لیتی ہے، اور IMF مان جاتی ہے. حکومت نے کیا کیا ہوا، وہ ابھی فار ایگزامپل کافی سارے LCs نہیں کھلتے، کافی ساری چیزوں پہ بہت قطغن ہے، لگژری امپورٹس کو کہتے ہیں. نمبر 2، پیسے جو لوگوں نے کمائے ہیں وہ ان کو جانے نہیں دیتے. ضروریات جو ایکسچینج ریٹ کی وہ پوری نہیں ہوتی. تو پھر اس کا مطلب ایکسچینج ریٹ بھی مینیپولیٹری رہتی ہے. پھر ایک دم بہت دیر جب ہو جاتی ہے، بم پھٹتا ہے، تو پھر ایکسچینج ریٹ ٹھا کر کے نیچے جاتی ہے. تو یہ جو ہمارا پرابلم ہے کہ ہم ایکسچینج ریٹ کو روکی رکھتے ہیں، پھر ٹھا کر کے نیچے جاتی ہے، یہ بھی ایک اور انسرٹنٹی کریٹ کر رہا ہے. تو پولیٹیکل انسرٹنٹی ایک چیز ہے، اکنامک انسرٹنٹی بیکاز لیک آف پالیسی بھی بہت ہے. اب IMF بالکل ٹھیک کہتا ہے کہ فسکل ہمارا ڈیفیسٹ کم ہونا چاہیے. ہم سب کہتے ہیں فسکل قرضے ہمیں نہیں لینے چاہیے، سب کہتے ہیں. تو بھائی چلے IMF کو بھی سوچنا چاہیے. کچھ دیر کے لیے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کو روک دیں. اب یہ دیکھیں، ابھی بھی انہوں نے کہا، کل کو کوئی اناؤنسمنٹ آئی کہ 122 نئی سڑکیں بنا رہے ہیں. بھائی اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے اور آپ کا قرضہ بڑھا ہوا ہے تو کیوں بنا رہے ہیں؟ کوئی ضرورت ہے؟ ان کی کاسٹ بینیفٹ انالیسس ہوا ہے، کوئی کام ہوا ہے، دیکھ لیں. یہ بھی سوچنے والی بات ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں جو ہمیں سوچنا چاہیے اور جس پہ بات کرنی چاہیے. تو میں آج ادھر ہی ختم کرتا ہوں کہ IMF آ رہا ہے، ہم سب کو سوچنا چاہیے. میں نے تو بڑی سرسری بات کی، اس پہ آگے بھی بات کریں گے، بہت ضرورت ہے بات کرنے کی. میں اپنے سب اکانومسٹ بھائیوں کو انوائٹ کر رہا ہوں کہ آئیے بیٹھیے بات کریں. ہم خود ایک IMF کا پروگرام اپنا بنائیں اور حکومت کو دے دیں، IMF کو دے دیں. شاید کوئی سوچ ہماری نئی آئے، کیونکہ ہمیں اس ملک میں بہت ضرورت ہے نئی سوچ کی، نئے طریقے سے دنیا کو دیکھنے کی. اور پائیڈ یہی کوشش کرتا ہے، اور آپ سے بھی تعاون ہو، یہی ہمارا کہ کوشش یہی ہے کہ ہم
ایک نئی سوچ پیدا کریں جو ہماری ترقی کے لیے ہو. بٹ دس کین اونلی ہیپن اف آل آف اس کم ٹوگیدر اینڈ ریڈی ٹو ہیو اے ڈائلاگ. یہ پھر بعد میں جب IMF آ کے کچھ کر جاتا ہے، پھر کچھ لوگ شو ڈالتے ہیں اور ٹی وی پہ شو ڈالتے ہیں، اس کا کوئی مزہ نہیں آتا. ہمیں سب کو اکٹھے بیٹھ کے اس چیز کو دیکھنا ہے اور کوشش کرنا ہے کہ ہم اپنی ریسرچ سے، اپنی سوچ سے، اپنی کنورسیشن سے ایسی تجویزیں دیں جن کو IMF اپریشیٹ کرے اور جن کو ہماری حکومت بھی شاید اپریشیٹ کر لے. یہ تو مانتے ہیں کہ حکومت ہماری بات تو نہیں سنے گی، پر شاید IMF کی بات ہی سن لے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے اچھی ریسرچ لگا کے، سوچ کے، ان باتوں کو چیلنج کر کے IMF سے بڑے رسپیکٹفلی ہم ڈبیٹ کریں اور یہ بتائیں کہ جی دیر آر بیٹر ویز ٹو ڈو تھنگس. تو اس پہ مزید بات ہوگی، ابھی اتنا ہی کافی ہے. بہت شکریہ. خدا حافظ. Thank you for listening. You can watch our podcast on our YouTube channel, Bhide Official.